بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ناظرين الكرام اور عزیز طلبہ و طالبات، آج ہم تدبر اسلامیات جو 9th کلاس کی کتاب ہے اور بیسٹ بک ہے آف دی پروونس، یعنی تمام صوبہ بھر میں یہ کتاب مقبول ہے اور یہ ٹاپرز کی فرسٹ چوائس ہے. اس سے ہم ٹاپک لیں گے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ایم سی کیوز ہم کریں گے. یہ ٹاپک ہے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے ایم سی کیوز ہیں. سوالات ملاحظہ فرمائیں. سوال نمبر ایک ہے، کوئی ایسا کام جو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے کیا گیا ہو اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے خاموشی اختیار کی ہو کہلاتا ہے تقریر. سوال نمبر دو، قرآن مجید کی توضیح و تشریح کا پہلا عملی ماخذ ہے حدیث نبوی صلی اللہ علیہ وسلم. سوال نمبر تین، حدیث مبارک کے مطابق رزق میں وسعت ہوتی ہے صلہ رحمی سے. سوال نمبر چار، غلط مشورہ دینے کو قرار دیا گیا ہے خیانت. سوال نمبر پانچ، گناہ کبیرہ میں سے ہے والدین کی نافرمانی. سوال نمبر چھ کی طرف ہم گامزن ہوتے ہیں. حدیث کے لفظی معنی ہیں بات اور گفتگو. سوال نمبر سات، شرعی اصطلاح میں وہ اقوال اور اعمال جس کی نسبت نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرف ہو کہلاتا ہے حدیث. سوال نمبر آٹھ، ہماری زندگی نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال کے ڈیش مطابق، یعنی آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے اقوال و افعال کے مطابق ہونی چاہیے. سوال نمبر نو، حیا سے ہمیشہ پیدا ہوتی ہے بھلائی. سوال نمبر دس، حدیث کے مطابق تمہارے غلام تمہارے ہیں بھائی. اللہ تعالی ہم سب کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث مبارکہ پر عمل کرتے ہوئے اپنی زندگیاں گزارنے کی توفیق عطا فرمائے. آمین ثم آمین یا رب العالمین.